ہیں ماشاء اللہ, اچھے سے اچھا نکھاری, موسیقار, گلوکار, اچھے سے اچھا انسان موجود ہے جو ہمیں پاکستان بھر میں موجود ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ فیصل آباد سر فہرست ہے. فیصل آباد میں ایسے لوگ رہتے ہیں جو دوسرے کے درد کو سمجھتے ہیں, دوسرے کی تکلیف کو سمجھتے ہیں. میں جب چھوٹا سا تھا تو جب میں گر جاتا تو ہماری دادی امی نانی امی کہہ دیتی وہ کیڑی کا آٹا ڈل گیا. تو میں نے سوچا کہ کچھ ایسا کام کریں کہ کیڑی کا آٹا نہ ڈلے. کریں کہ کسی کو تکلیف ہو ہی نہ, کیڑی کو بھی نہ ہو, بندے کی بات کی بات ہے. بہرحال ہم نے کافی کوشش کی اپنی بساط کے مطابق کہ کچھ کام کر سکے. میں سارے کاموں کی لسٹ نہیں گناؤں گا, یونس متین صاحب نے بڑی تفصیل میں بیان کی. میں چاہتا ہوں کہ ہم پاکستان سے باہر اس طرح کام کریں کہ ہمارے چہرے سے, ہماری حرکات اور سکتات سے محسوس ہو کہ ہم کیا ہیں, ہم کدھر سے بلونگ کرتے ہیں.